والله هو الغني. إن شاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله العزيز. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهلكم، فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام هاربها، وإن الجنة اليوم محفوفة بالمكاره وإن الدنيا محفوفة بالشهوات واللذات، فلا تلهينكم عن الآخرة أو قناها. نظور بہنوں، اس جہان کو نہ ہم نے بنایا نہ ہمارے علاوہ کسی اور نے بنایا، اس جہان کا ایک خالق ہے اور وہی اس کا مالک ہے. انہیں لحاظ الخلق خالق، اس کائنات کا ایک بنانے والا ہے جس کو بنانے میں جس کو قدرت میں کوئی اس کا ساتھی اور شریک نہیں ہے، جس چیز کو جیسی شکل دی اپنے ارادے سے دی، جس چیز کو جیسا بنایا اپنے ارادے سے بنایا. پانی میں بہنے کی طاقت اللہ کے ارادے سے آئی، ہوا کی گردش اللہ کے ارادے سے آئی، آسمان کی بلندی اللہ کے ارادے سے، زمین کی پستی اللہ کے ارادے سے، دو پاؤں پہ چلنے والے بھی اللہ کے ارادے سے، چار پاؤں پہ چلنے والے بھی اللہ کے ارادے سے، پیٹ کے بل رینگنے والے بھی اللہ کے ارادے پر ہیں. منہم من یمشی علی اربع، منہم من یمشی علی رجلین، منہم من یمشی علی بطنہی. کسی کو چار پہ چلایا، کسی کو دو ٹانگوں پہ چلایا، کسی کو پیٹ کے بل چلایا. الارض جمیعا قبضته، زمین اس کے قبضے میں ہے، اس کی ملک ہے. السماوات مطویات بیمینہ، آسمان اس کی مٹھی میں ہیں، اس کے قبضے میں ہیں. لا یحیی حی الا بامرہ، کوئی زندہ زندہ ہے تو اللہ کے ارادے سے. ولا یموت میت الا بامرہ، کوئی مردہ کوئی انسان مرتا ہے تو موت اللہ کے ارادے سے. لا تنبت شجرۃ الا بعلمہ، کوئی دنیا میں درخت اگتا ہے تو اللہ کے ارادے سے. وما تخرج من ثمرات من اکمامها، ان درختوں پہ کوئی پھل لگتا ہے تو اللہ کی چاہت اور اللہ پاک کے ارادے سے. ما تسقط من ورقة الا يعلمها، پتا بھی گرے تو اس کے ارادے سے. لا تحب الريح الا بامره، ہوا چلتی ہے تو اس کے ارادے سے. لا يعز الا الله، کسی کو عزت ملتی ہے تو اللہ کے ارادے سے. ولا یذل الا اللہ، کوئی ذلیل ہوتا ہے تو اللہ کے ارادے سے. یہ سارا کائناتی نظام اللہ تعالیٰ سمجھا رہا ہے. انا سببنا الماء سبا، بارش اترتی ہے تو اللہ کے ارادے سے. ثم شققنا الارض شقا، زمین پھٹتی ہے تو اللہ کے ارادے سے. فانبتنا فیها حبا وعنبا، اس میں پھول پھل غلے نکلتے ہیں تو اللہ پاک کے ارادے سے. اور تلک الایام نداولها بین الناس، قوموں میں عروج و زوال کے درمیان چلتی ہیں، کبھی مغرب کی ترقی، کبھی مشرق کی ترقی، کبھی اسلام والے اونچے، کبھی باطل والے اونچے. تلک الایام نداولها بین الناس، تو یہ بھی اللہ کا اپنا ارادہ ہے، کسی کو اونچا کیا، کسی کو نیچا کیا، کسی کو پست کیا، کسی پر خوشیاں لایا تو لا یضحک الا اللہ، کسی پر غم لایا تو لا یحزن الا اللہ، کسی کو اپنی رحمت کے قریب کیا تو لا مقربہ لا مباعد لمن قربہ، جو اس کے قریب جس کو کرنا چاہے کوئی اسے دور نہیں کر سکتا. ولا مباعد لمن ولا مقرب لمن بعد، جس کو رحمت سے دور کرے تو کوئی اس کو قریب نہیں کر سکتا. لا مانع لما اعطیت، روک لے تو کوئی دے نہیں سکتا.
لا مانع لما اعطيت جئت في روح نفسك لا معطي لما منعت وكتب روح ليت في اسكتريني سكتا لا يعز من عاديت جس سے اس کی عدالت ہو جائے اس کو کبھی عزت نہیں مل سکتی لا يذل من واليت جس سے اللہ دوستی لگا لے تو وہ کبھی ذلیل نہیں ہو سکتا فإنه لا يقضي ولا يقضى عليه وہ فیصلہ کرتا ہے اس کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا وهو يجير ولا يجار عليه وہ پناہ دیتا ہے اس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دے سکتا ما شاء كان اس کا فیصلہ وجود میں آتا ہے ہمارا فیصلہ اللہ کے بغیر وجود میں نہیں آتا لا تقوم السماء والارض الا بامره زمین آسمان کھڑے ہیں تو اللہ کی اجازت سے ہیں اور رفعت السماوات بغیر عمد ترونها آسمان بلند کیے ہیں تو اپنے ارادے سے دخل ارض بمشیته زمین کو بچھایا تو اپنی چاہت سے خلق الخلائق بارادته ہمیں اور آپ کو بنایا تو اپنے ارادے سے واستوى على العرش بقوته عرش پر تخت بچھایا تو اپنی قوت سے والذی سخر البحر سمندروں کو قابو کیا تو ایک حکم سے سخر لكم الانہار دریاؤں کو قابو کیا تو ایک حکم سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انظر الى السماء وارتفاعها میرا بندہ مجھے سمجھنا ہے تو میرا آسمان دیکھ کتنا بلند ہے والارض وسعتها زمین کو دیکھ اور زمین کے پھیلنے کے دیکھ والارض وامتدادها میں نے تمہارے لیے زمین کیسے بچھائی وإلى البحر وامواجها اور سمندر کو دیکھ سمندر کی موجوں کو دیکھ والشمس وشعائها سورج کو دیکھ سورج کی کرنوں کو دیکھ ان تمام کائنات میں كل متحرك وساق يشهد بجلالي ويعترف بربوبيتي ووحدانيتي کائنات میں ہر حرکت ہر سکون ہر جاندار ہر بے جان اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ کائنات میں اکیلا اللہ ہے اس کا وجود ہے جو حرکت کو حرکت دے رہا ساکن کو ساکن کر رہا بے جان کو بے جان بنایا جاندار کو جاندار بنایا شکلوں کو مختلف بنایا رنگوں کو بدلا شکلوں کو بدلا مزاج بدلے اور عادات بدلی چال تک کو بدل دیا ہم کتنے انسان ہیں ہماری چال تک آپس میں نہیں ملتی ہم کتنے انسان ہیں ہماری آوازیں آپس میں نہیں ملتی ہم کتنے انسان ہیں ہماری آنکھیں آپس میں نہیں ملتی ہمارے ہاتھ آپس میں نہیں ملتے نحن خلقناهم وشددنا اسرهم واذا شئنا بدلنا امثالهم تبدیلا میں نے تمہیں بنایا اور میں نے تمہارے سارے جو جوڑ جائیں ہیں ان کے چاروں طرف میں نے اعصاب لگا دیے نروس سسٹم جس کو اعصاب لگا دیے وہ پتلے پتلے ریشے ہیں جو 7 سال تک آپ کی ہڈیوں کو پکڑ کے کھڑے ہیں وہ ٹوٹتے نہیں آپ کا بڑے سے بڑا سپرنگ جو ہوتا ہے وہ بھی 2 سال کے بعد کہتے ہیں تبدیل کرو گاڑی کے شاخ تبدیل کرو سپرنگ تبدیل کرو یہ آپ کی کتنی رب کی قدرت ہے یہ جو گھٹنا ہے یہ 2 ہڈیاں یوں کھڑی ہوئی ہیں آپس میں ایک بندی ہوئی نہیں ہے ایک دوسرے میں گھسی ہوئی نہیں ہے ہڈی کے اوپر ہڈی ایسے کھڑی ہوئی ہے اور اس کو دائیں بائیں سے اللہ نے اعصاب کے ساتھ باندھا ہوا ہے رسی باندھی ہوئی ہے یہ رسی کیسی طاقتور رسی ہے کہ ہر وقت بھاگنا دوڑنا اٹھنا بیٹھنا اور یہ رسی نہ ٹوٹتی ہے لوہے کے بھی یہاں لگائے ہوتے نا سپرنگ بڑے اعلیٰ قسم کے تو وہ بھی 7 سال کے بعد یا گھس جاتے یا ٹوٹ جاتے یا تبدیل کرنے پڑتے نحن خلقناهم وشددنا اسرهم میں نے تمہیں باندھنا تمہارا باندھنا میں نے کیسا باندھا ہے کہ میرے بنائے ہوئے ریشے اور کٹھے اور آفتاب 70 سال تک تمہیں کوئی زور نہیں آتا تمہارے سپرنگ لوہے کے بدل جاتے ہیں تمہاری مشینوں کے سارے پسٹن انجن بدل جاتے ہیں میرے رب کا ایک حکم آیا اور ایسا خوبصورت وجود ملا
اس کو کوئی نہیں بدل سکتا. یہ ساری آیات و واقعات اس بات کی طرف دلالت کرتی ہیں کہ اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے جس کا شریک کوئی نہیں، جس کا وزیر کوئی نہیں، جس کا مشیر کوئی نہیں، جو زور سے پاک ہے، جو تھکن تھکاوٹ سے پاک ہے، سونے اونگھنے سے پاک ہے. لا تاخذہ سنہ، اونگتا نہیں، ولا نوم، سوتا نہیں، وما کان ربک نسیہ، وہ بھولتا نہیں. لا یضل ربی، غلط فیصلہ نہیں، ولا ینسا، بھولتا نہیں. لا یعودہ شیء، کوئی شے اس کو تھکاتی نہیں. لا یعزب عنہ شیء، کوئی چیز اس سے غائب نہیں. لا یستعین بشیء، کسی چیز کا محتاج نہیں. لا یستنصر شیء، کسی چیز سے مدد مانگتا نہیں. لا یحتاج الی شیء، کسی شے کا وہ محتاج نہیں. لا یغلبہ شیء، کوئی شے اس پہ غالب نہیں. لا یضرہ شیء، کوئی شے اس کو نقصان نہیں دیتی. لا ینفعہ شیء، کوئی شے اس کو نفع نہیں دیتی، کوئی شے اس کو نفع نہیں دیتی. اور خبیر بکل شیء، ہر چیز سے وہ واقف. لطیف بکل شیء، اس کے اندر اتر کے دیکھنے والا. علیم بکل شیء، ہر چیز کا جاننے والا. قدیر علی کل شیء، ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا. قاہر علی کل شیء، ہر چیز پہ قاہر اور غالب. ہر چیز پہ قاہر اور غالب. لیس قبلہ شیء، اس سے پہلے کوئی شے نہیں. لیس بعدہ شیء، اس کے بعد کوئی شے نہیں. لیس فوقہ شیء، اس کے اوپر کوئی شے نہیں. لیس دونہ شیء، اس سے چھپی ہو کوئی شے نہیں. حی لا یشبہ حی، وہ زندہ ہے کہ اس جیسا کوئی زندہ نہیں. حی یمیت الاحیاء، وہ زندہ ہے جو زندوں کو مارتا ہے، خود موت سے پاک ہے. یمیت الخلائق، ولا یموت، مارتا ہے وہ مرتا نہیں. ینظم ولا ینام، سلاتا ہے وہ سوتا نہیں. یطعم ولا یطعم، کھلاتا ہے وہ کھاتا نہیں. یسقی ولا یسقا، پلاتا ہے پیتا نہیں. یریح ولا یرقاہ، ہمیں راحت دیتا ہے، خود راحت سے پاس ہے. الم نجعل الارض مہادا، وہ اللہ ہے جس نے زمین کو فرش بنایا. والجبال اوتادا، وہی اللہ ہے جو پہاڑوں کو لایا. وخلقناکم ازواجا، وہی اللہ ہے جس نے ایک پانی پہ ارادہ فرمایا. وہ عورت بنی، اسی پانی پہ ارادہ فرمایا. تو مرد بنا، ایک پانی سے شکلیں بدل دی، مزاج بدل دیے، اور ایک دوسرے کے ضرورت کے سامان پیدا کر دیے. وجعلنا نومکم سباتا، وہی اللہ ہے جو نیند کو لایا. وجعلنا اللیل لباسا، وہی اللہ ہے جو رات کو لایا. وجعلنا النہار معاشا، وہی اللہ ہے جس نے سورج کو نکالا، دن کو لایا. وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، وہی اللہ ہے جس نے سورج کو دہکایا. وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، وہی اللہ ہے جس نے بادلوں سے معصرات نچوڑا ہے، پانی نچوڑا ہے. ارے اندر جاؤ تو کچھ قطرہ نہیں، کوئی پانی نہیں، کچھ نظر نہیں آتا، ایک دھواں ہے. آپ جہاز میں اڑتے ہوئے ہر ایک نے دیکھا ہے کہ دھواں ہے. الگ الگ میں نچوڑتا ہوں اور ایک بادل کو پورا نچوڑ دوں، سارا امریکہ ڈبو دوں تو ایک بادل کافی ہے، ساری کائنات ڈبو دوں تو ایک بادل کافی ہے. ہم ہیں من المعصرات ماء ثجاجا، ہم پانی اتارتے ہیں موسلا دھار. کس لیے؟ لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا، کہ ہم تمہارے لیے باغات نکالیں، تمہاری ضرورت کے پھل پھول نکالیں. نظام کو چلایا، سورج کی کرنوں سے بخارات بنائے، بخارات کو ہوا میں ٹھنڈا کیا، ان کو بادل کی شکل میں بکھیرا، پھر ان کو سمیٹا. ثم یؤلف بینہ، ان کو جمع کیا. ثم یجعلہ رکاما، ان کو اوپر نیچے پہاڑوں کی طرح تہ بتہ جمایا. پھر اس کے بعد کیا کیا کہ فطر الورق یخرج من خلالہ، پھر بارش کو برسایا. کہاں؟ یصرفہ عن من یشاء ویصیب من یجده من یشاء، جہاں چاہا برسا دو تو برس گئی، جہاں چاہا ہٹا دو تو ہٹ گئی. نہ بادل اپنی طاقت سے
نہ بارش اپنی طاقت سے اس سارے نظام کے پیچھے تمہارے مالک الملک ذل جلال والاکرام کا ایک طاقتور نظام چل رہا ہے جو اس ساری کائنات کو کنٹرول کر رہا ہے. لا الہ الا اللہ میں اس بات کا مطالبہ ہے جو ہم بہن بھائیوں نے کلمہ پڑھا ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ تیرے سوا معبود نہیں, نہیں تیرے سوا کوئی بندگی کے قابل نہیں, نہیں تیرے سوا کوئی کام بنانے والا نہیں. اللہ کے سوا کوئی کام نہیں بناتا, اللہ کے سوا کوئی سجدے کے قابل نہیں, اللہ کے سوا کوئی عزت نہیں دیتا, اللہ کے سوا کوئی موت نہیں دیتا, اللہ کے سوا کوئی زندگی نہیں دیتا, اللہ کے سوا کوئی محبت نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی ذلت نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی موسم نہیں بدلتا, اللہ کے سوا کوئی سردی نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی گرمی نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی بادل نہیں اٹھاتا, اللہ کے سوا کوئی برف نہیں برف گراتا, اللہ کے سوا کوئی بارش کو قطروں میں نہیں بدلتا, اللہ کے سوا گندے پانی کو انسان کو نہیں بناتا, اللہ کے سوا پانی کے قطرے سے خوبصورت مردوں عورتوں کی شکلوں کو نہیں بناتا, اللہ کے سوا آنکھوں میں نور کسی نے نہیں رکھا, اللہ کے سوا کانوں میں ٹیلی فون کسی نے نہیں لگائے, اللہ کے سوا زبان کو بول کسی نے نہیں بخشا. الرحمن الرحمن میں رحمان کون, الرحمن میں رحمان ہوں, خلق الانسان علمہ البیان, میں وہ رحمان ہوں کہ جس نے تمہیں بنایا اور تمہیں بولنا سکھایا, تمہاری زبان بخشی, زبان میں بول کو رکھا. اللہ کے سوا کوئی بلواتا نہیں, اللہ کے سوا کوئی کھلانے والا نہیں, اللہ کے سوا کوئی پلانے والا نہیں, اللہ کے سوا کوئی چین نہیں دیتا, اللہ کے سوا کوئی نفرت نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی محبت نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی جنگ نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی امن نہیں لاتا, اللہ کے سوا کوئی مہنگائی نہیں لاتا, اللہ کے سوا چیزوں کو سستا کیوں نہیں کرتا, اللہ کے سوا کوئی ہدایت کا مالک نہیں, اللہ کے سوا کوئی دلوں کا مالک نہیں, اللہ کے سوا کوئی جنت کا مالک نہیں, اللہ کے سوا کوئی جہنم کا مالک نہیں, میرا اللہ ہی ہے جو میرے رزق کا بھی مالک ہے. جب ساری کائنات پر اللہ ہی اللہ ہو, وہ الاول پہلے بھی اللہ ہو, والآخر بعد بھی اللہ ہو, والظاہر اوپر بھی اللہ ہو, والباطن اندر میں اترنے والا بھی جب اللہ ہی ہو, الخلق والامر واللیل والنہار وما سکن فیہما للہ وحدہ, جب رات اللہ کی ہو, دن اللہ کا ہو, مخلوق اللہ کی ہو, کائنات اللہ کی ہو, حکومت اللہ کی ہو, تو میں بھی اللہ ہی کا ہوں اور میری روٹی بھی اللہ ہی دیتا ہے, میری کمائی کا ذریعہ بھی اللہ ہی دیتا ہے, مجھے رزق بھی اللہ ہی دیتا ہے. رب السماوات ہے, ساتوں آسمانوں کا رب ہے, رب الارضین ہے, ساتوں زمینوں کا رب ہے, رب البحار ہے, ساتوں سمندروں کا رب ہے, رب الرياح ہے, ہواؤں کا رب ہے, رب الشمس والقمر ہے, سورج چاند ستاروں کا رب ہے, میرا رب بھی اللہ ہی ہے. جب رب اللہ ہے تو میں اللہ ہم سے کہتا ہے کہ میرا بندہ اپنی مرضی کی کمائی نہ کر, جو میں کہتا ہوں وہ کر, کیونکہ دینا میں نے ہے, تیری دکان سے نہیں ملے گا, تیرے کاروبار سے نہیں ملے گا, میں ارادہ کرتا ہوں تو ملتا ہے, نہ کروں تو نہیں ملتا, لہذا کیا کرو وہ کرو جیسے میں کہتا ہوں. سود سے بچو, جھوٹ سے بچو, دھوکے سے بچو, اپنی عورتوں کو کمائی سے ہٹاؤ, ان کو گھروں میں بیٹھاؤ. اللہ نے عورت کو, مسلمان عورت کی شان نہیں ہے کہ وہ کافر کے پاس جا کے نوکری کرے, مسلمان عورت کی شان یہ ہے کہ وہ گھر میں بیٹھ کے اپنے اللہ کو یاد کرے, اپنے بچوں کی تربیت کرے, اپنے بچوں کو اللہ کا تعلق سکھائے, اپنے بچوں کا کو سرمایہ سمجھے, اپنے بچوں کو اپنی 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 دولت سمجھے, اور ان پر ایسی محنت کرے کہ وہ کل کو ان کے لیے موت کے بعد بھی ان کی عزت کا سامان بن سکیں, ان کی راحت کا سامان بن سکیں. جب ساری کائنات کا پالنے والا اللہ ہے, جو خنزیر کو رزق دیتا ہے, مچھر کو رزق دیتا ہے, پسوں کو رزق دیتا ہے, مچھلی کو صاف سمندر کے نیچے رزق دیتا ہے, آپ جانتے ہیں چند سو فٹ کے بعد پانی کے اندر روشنی داخل نہیں ہوتی, چند ہزاروں یا چند سو فٹ مجھے یاد نہیں رہا, روشنی اندر ٹریول نہیں کرتی تو اندھیرا چھا جاتا ہے,
تو نیچے سمندر میں اندھیرا، اوپر دن کے بارہ، اندر رات کے بارہ. ان اندھیر بالکل کالی رات میں جو مچھلیاں چلتی ہیں، ان کے کون پلے نے سرچ لائٹیں لگائی ہوئی ہیں جن میں ان کو راستہ نظر آئے، وہ ان اندھیر پانیوں میں چلتی ہیں، اپنا رزق تلاش کرتی ہیں. اللہ ان کو رزق دیتا ہے. ایک مچھلی ہے ایل، ای اے ایل، وہ ہر سمندر میں پائی جاتی ہے، لیکن ان کے انڈے دینے کے لیے پورے سمندروں میں صرف برمودا کے پاس جو سمندر ہے اس کا ٹیمپریچر اتنا اس قابل ہے کہ وہاں اس کا انڈا پروان چڑھ کے پھٹ سکے اور بچہ بن سکے. پورے سات سمندر میں سوائے برمودا کے کوئی جگہ نہیں جہاں ایل انڈا دے سکے. تو مغرب کی الگ ہے، مشرق کی الگ ہے، امریکہ کی الگ ہے، افریقہ کی الگ ہے، ان کی قسمیں ہیں الگ الگ. جب یہ اس کو انڈا دینے کا اس کا وقت آتا ہے تو یہ جب انگلینڈ سے چلتی ہے تو برمودا تک جانے کے لیے اس کو 3000 میل کا سفر طے کرنا پڑتا ہے، اور یہ پہلی دفعہ جا رہی ہے. اس کو اتنے کھلے سمندر میں آپ نے اتنے آلات لگائے ہوئے ہیں اور اتنا آپ کا سسٹم چل رہا ہے، اور اس کے بعد آپ کے جہاز چل رہے ہیں، اور اس کے پاس نہ کوئی رڈار ہے، نہ کوئی رہبر ہے، نہ کوئی راہی ہے، نہ کوئی رہرو ہے، نہ کوئی منزل ہے، نہ کوئی راستہ ہے، نہ کوئی ہائی وے ہے، نہ کوئی موٹر ہے، نہ کوئی سائن ہے، نہ کوئی ایگزٹ ہے، اور پانی ہی پانی ہے، اندھیر رات ہے. اور وہ 3000 میل کا سفر کرتی ہوئی سیدھی برمودا پہنچتی ہے. امریکہ والی، افریقہ والی، بحیرہ بحر ہند والی، یہ ساری وہاں پہنچتی ہیں. یہ وہاں انڈے دیتی ہیں. انڈے دینے کے بعد جب ان کے بچے نکلنے کے قابل ہو جاتے ہیں، نکل پڑتے ہیں، تو ان کی مائیں مر جاتی ہیں، واپس نہیں آتی جب اپنے بچے کو ساتھ لے کے آئیں، مر جاتی ہیں. اب جو انگلینڈ کی جو مثال دے رہا ہوں، انگلینڈ کی ایل کا جو بچہ انڈے سے نکلا ہے اس کو نہیں پتا کہ میری ماں کہاں سے آئی تھی. امریکہ کی ایل کا جو بچہ ہے اس کو نہیں پتا میری ماں کہاں سے آئی تھی. افریقہ کی ایل کا جو بچہ ہے اس کو نہیں پتا میری ماں کہاں سے آئی تھی. اور وہ زمین آسمان کا رب عرش پر بیٹھا ہوا، اسے پتا ہے کہ مغرب والی کی غذا مغرب کے سمندر میں ہے، افریقہ والی کی غذا افریقہ کے سمندر میں ہے. تو وہ آسمان سے وحی کا علم اتارتا ہے اور ان کے لیے راستے کھولتا ہے. اب یہ سارے بچے ٹریول کرتے ہیں، تو جو انگلینڈ کی ایل ہے وہ 3000 میل کا سفر کر کے بغیر کسی کے پوچھے اپنی ماں کے ٹھکانے پہ پہنچ جاتی ہے، اور افریقہ والی افریقہ پہنچ جاتی ہے، امریکہ والی امریکہ پہنچ جاتی ہے، انڈین اوشن والی انڈین اوشن میں پہنچ جاتی ہے. آج تک سمندر کے ماہرین یہ نہیں دیکھ سکے کہ کوئی انگلینڈ کی یا امریکہ کی ایل وہ غلطی سے افریقہ چلی گئی ہو یا افریقہ والی امریکہ چلی گئی ہو. اللہ تعالیٰ آسمان پر بیٹھ کر جو اس طرح ان مچھلیوں کو رزق دکھائے اور رزق پہنچائے، ہمیں کلمہ پڑھنے کے بعد ہمیں رزق نہیں دے گا کہ ہماری عورتیں بھی کمائیں تب جا کے روٹی پوری ہوگی. آپ سوچیں کیا اس کا نظام ہے کہ وہ اس کو راستے دیتا چلا آ رہا ہے، اور اندھیرا ہے، کوئی روشنی نہیں ہے، کالی رات ہے. پھر ایک اور اللہ کا نظام دیکھیں، پانی کا ایک لیول ہے جس سے نیچے اگر میرین چلی جائے تو پھٹ جائے، انسان چلا جائے تو ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. چکے پانی کا پریشر اس کو بالکل ایسے پچکا دے، یوں پچک جائے. تو ایک ہمیں پتا ہے، انہوں نے آلات سے دیکھا ہوا ہے کہ یہاں تک کا لیول تو قابل برداشت ہے، اس کے نیچے جائیں گے تو بڑے سے بڑے آبزول بھی ٹھا ہو جائے گی اور انسان بھی ٹھا ہو جائے گا. تو اتنی بڑی آبزول ہے اور وہ پانی کے اس لیول سے 4 انچ نیچے چلے جائے تو دھماکے سے پھٹ جائے گی، اور وہاں اتنی سی مچھلی ہے اور اتنے پانی کا بوجھ اٹھا کے تیرتی پھر رہی ہے. اتنی سی مچھلی ہے جتنے پورے پانی کے پریشر کو لے کر اس میں چلتی پھرتی ہے، اس اتنی سی مچھلی میں اللہ نے اس کے اندر اتنا پریشر پیدا کر دیا ہے کہ اپنے پر ہزاروں ہزاروں من تن وزنی پانی کے پریشر کو سہارنے کے لیے اس کے اندر پریشر ڈیولپ ہو چکا ہے. اب اللہ کی اگلی قدرت دیکھیں، جو اوپر کی سطح کی سمندر کی مچھلیاں ہیں وہ اس لیول کو جانتی ہیں کہ جس سے نیچے جائیں گے تو پانی ہمیں پچکا کے ختم کر دے گا،
اور نیچے کی جو مچھلیاں ہیں ان کو پتا ہے کہ اس سے اوپر ہم جائیں گے تو ہمارے اندر کا پریشر اتنا زیادہ ہے کہ اوپر جب پانی کا پریشر اوپر سے ہٹے گا تو ہمارا اندر پھٹ جائے گا, اندر کی طاقت سے پھٹ جائے گا. یہ خلائی لباس اس لیے تو پہناتے ہیں نا, جب سیف میں جائیں تو اوپر ہوا کا جو پریشر ختم ہو جاتا ہے, اگر یہ لباس نہ ہو تو ساری نسیں پھٹ جائیں. تو وہ آسمان والا بادشاہ تو زمین آسمان جب ہی تو وہ گلا کرتا ہے, کیسا میرا بندہ سات زمین آسمان بنائے, ساری مخلوق کو روٹی کھلائی میں کوئی نہیں تھکا. تمہیں روٹی دیتے ہوئے میں تھک جاتا تھا, تمہیں روٹی دے کے میں تھک سکتا تھا, تم نے خود ہی نافرمانی کے راستے اختیار کر لیے کہ ہماری عورت بھی کمائے گی ہم بھی کمائیں گے تب جا کے روٹی پوری ہوگی. دیکھ میں سمندر کی مچھلی کو بھی رسک دیتا ہوں. اب کوئی درمیان میں نا بیریئر نہیں ہے, کوئی ان کو علم نہیں ہے, لیکن وہ مچھلی اس سطح پر آتی ہے نا تو اوپر چلی جاتی ہے. اس کو پتا نیچے جاؤں گی تو پانی فنا کر دے گا, اور جو نیچے کی مچھلی ہے جب وہ اس بیریئر پر آتی ہے تو اس کو پتا ہے اس کے اوپر جاؤں گی تو پریشر ریلیز ہو جائے گا اور میں پھٹ جاؤں گی, تو وہاں سے نیچے چلی جاتی ہے. یہ آسمان والا آسمان پر بیٹھ کر ایک آیت میں کہہ رہے ہیں وہ الذی سخر البحر, تیرے رب نے سمندروں کو تازہ کر اور اس کا نظام چلا دیا. میرے بھائیو دیکھو جس سے محبت ہوتی ہے نا آدمی اس کی جان کی قسم کھاتا ہے, دل جان کی قسم. ایسے اللہ نے قرآن میں اپنے نبی کی جان کی قسم کھائی, میرا نبی تیری جان کی قسم. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس نبی کی مان کے چل, اس کے طریقے پر چل, جلنا چاہیے تو اس کے طریقے پر, غضب سے بچنا ہے تو اس کے طریقے پر آؤ, محبت کرو. حضرت عبداللہ نے زید کو بیٹے میں آ کر کہا تھا, اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا تو اپنے ہاتھوں میں کام کر رہے تھے, وہ ہاتھوں میں تپتی تھی وہ پھینک دی. کہنے کے مولا تو نے آنکھیں دی تھی کہ تیرے نبی کا دیدار کیا کروں, جب تو نے اس کو اٹھا لیا ہے تو مجھے بھی اندھا کر دے, میں نہیں کسی کو دیکھنا چاہتا, وہی اندھے ہو گئے. بات بتاؤ اللہ اور اس کے رسول کی محبت سیکھنا یہ غلط ہے, یہ فرض عین ہے. پھر آپس میں ہم کہہ رہے ہیں کچھ کو یاد جانا نہیں کراؤ, سب کے سائن ذکر اللہ تعالیٰ خاص آیت ہمارے لیے اتار رہا ہے کہ آپس میں بھی ایک دوسرے کو ایمان کی باتیں کیا کرو کہ اس سے نفع ہوتا ہے. خاصوں کو بھی تبلیغ کرنی ہے تو پہلے کوئی نمونہ تو قائم کریں, پھر نمونہ تو یونیورسٹی میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں, یہ نظر تو ہے کہ یہ محمد مصطفیٰ کی امت ہے, جب یہ بھی انہی جیسے ہوں اور وہ بھی انہی جیسے ہوں تو ان کو کیا اسلام کی دعوت ہے. وہ کہتے ہیں وہ امریکہ کوئی باہر جو کر یہاں سے آج کے یہاں تک پہنچا, ہمیں کتنے برے لگتے ہیں وہ پیروں کی طرح, ان کو جو کہ رواج میں آ گیا ہے کوئی برا نہیں لگتا, وہ کبھی داڑھی رکھ لو ان کا شرم آتی, یہ کرتے ہوئے تو شرم نہیں آئی, ان پر پاروا جاتا ہے. اور اللہ کے حبیب کی سنت زندہ کرنے کے لیے انہوں نے کہا جی مجھے تو بیوی نہیں مان, بیوی سے میں سے انتظام کر دیا. اور طریقے سوچو, ایک ہمارے ساتھی تھے انہوں نے تین دن لگا, تین دن میں ایسا ایمان بنا تھا رکھنے کا ارادہ کر لیا, بیوی تھی بڑی زور بات, انہوں نے کہا میں نہیں رکھنے دوں گی, ان کو ترکیب سوچی, چند دن تو ترکیب دیتے رہے نہیں مانی, ایک دن آ کر کے میں اپنا دوسری شادی کا سوچا ہے, لیکن میں سوچ رہا ہوں پہلے دار میں رکھوں پہلے شادی کروں, تو انہوں نے کہا جلدی سے پہلے دار رکھ لو پھر شادی کے بعد میں سوچ رہے ہیں. میں نے کہا میں نے کیا کرنی تھی, داڑھی رکھنی تھی. محبت کرو بھائیو, محبت پائے تک برسید مجنو خلق فرصد اینچے سور ان سگے در کوہ لیلا راہ راہ رفتہور. لوگوں نے دیکھا کہ مجرم کتے کو کون چوم رہا, تو لوگوں نے کہا پاگل ہے ناپاک کو کیوں چوم رہا ہے, اس نے کیا کہا ان سگے در کوہ لیلا راہ راہ رفتہور, اور پاگلوں میں پاگل نہیں, تو یہ کتا کبھی کبھی لیلا کی گلی سے گزرتا ہے میں اس لیے اس کو پیار کرتا ہوں. یہ تو کسی فارسی کا شعر ہے نا, اس کا اپنا شعر آپ کو سنا, اس کا اپنا اس کا نام تھا توبہ, نام توبہ تھا, مدینے میں اس کا قبیلہ ابھی آباد ہے, سفاجی قبیلے کا تھا. کیا کہتا ہے امر الگ دیار دیار لیلا مقدل زل جگار و زل جگار بابا حب دیوار شمس نقل دی ولیکن حب من سکنت دیارا, میں لیلا کی گلی سے گزرتا ہوں کبھی کس دیوار کو سنتا ہوں کبھی کس دیوار کو سنتا ہوں, مجھے دیواروں کی محبت کوئی نہیں, دیوار کے پیچھے رہنے والے کی محبت ہے جس سے پتھر کو سنتا ہوں,
اللہ کا حبیب اس قابل نہیں کہ اس کی ایک ایک ادا سے حرمت ہے. ایک عورت کی محبت ہے, وہ آوارہ نہیں تھا, بدکار نہیں تھا, اس کا خود اپنا شعر ہے, قائمت لیلا بیان فاجر لنفسی تقاہا او علیہا فجورہا. لوگوں نے اس کو بدنام کیا نا, اس نے کہا کہ لیلا کو بھی بتا دو کہ میں بدکار نہیں ہوں, مجھے پتا ہے کہ برائی کروں گا تو میرا رب حساب لے گا اور قتل کروں گا تو میرا رب جزا دے گا, میں تو محبت سے مجبور ہوں, شادی نہیں ہو سکی. مخلوق کی محبت نے یوں کر دیا. اس کا آخری شعر ہے جو اس نے جب نومید ہو گیا کہ دونوں قبیلوں کی جب کلش بات بنی ہے تو اللہ کے راستے میں جہاد میں وہ ترکستان میں قبر بنی وہاں جا کے انتقال, تو اس نے اپنے چچا صاحب بھائی کو کہا کہ یہ میرا شعر جا کے اس کو سنا. اف اللہ عنہا هل ابی تن لیلتا من الدہر ولم یسر الی قیامہ. اللہ تجھے معاف کرے, میری زندگی کی کوئی رات تیرے خواب کے بغیر نہیں گزرے, تیرے خیال کے بغیر نہیں گزرے گی. اصل میں ترجمہ کسی بھی زبان کی حقیقت کو نہیں بیان کیا جاتا, جس میں اس میں کیا درد بھرا ہوا ہے یہ تب پتہ چلتا ہے جب عربی زبان کا ذوق سام. کیا کہہ رہے ہیں, اگر اللہ رسول سے محبت کرو, ہماری عورتیں بھی, ہمارے مرد بھی, اے ہمارے نوجوان نسل بھی, یہ اللہ کے نبی کے غلام بن کے دکھائیں, اللہ کی دستاگر ان یونیورسٹیوں میں نبی کی شکل میں جائیں, نبی کے لباس میں جائیں. یہ چند دنوں میں پانچا پلٹ جائے, وہ تو بیچارے کیسی انسانیت, مرے کو مارے شاہ مدار, ہاں مرے کو اور مار رہے ہیں, وہ کفر میں مرے پڑے, آپ ان کے کفر میں اور شہید ہو رہے ہیں, ان کو نکالنے کی وجہ انہیں کے پاس ناچ رہے. تو دوسری بات کیا ہے, دوسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں, آپ کے پاس کوئی نبی نہیں. تو آپ مجھے اس سوال کا جواب دو کہ جب پوری دنیا کا کوئی نبی نہیں ہے اس وقت سوائے آپ کی ذات آنے کے, تو دنیا کے انسانوں کو اسلام کا پیغام کون پہنچائے کافروں کو, اور ہماری جو مسلمان نسل ہے جو گمراہ ہو رہی ہے, ان کو گمراہی سے بچانے کے لیے کون محنت کرے, یہ ذمہ داری کس کے اوپر ہے؟ مثلا آپ کہیں کہ ہمارے ذمہ کوئی نہیں, ہماری عورتیں کہیں ہمارے ذمہ بھی کوئی نہیں, تو پھر آخر کس پر ہے؟ یہ تو ہو نہیں سکتا. ایک زمانہ تھا کہ ایک ایک لاکھ کی بستی میں نبی آ گیا, یونس علیہ السلام ایک لاکھ کی بستی میں گئے تھے, لوط علیہ السلام کی قوم بھی کوئی لاکھ ڈیڑھ لاکھ تھی, اور اب صرف ایک چین کی آبادی ایک ارب سے زیادہ ہو گئی ہے. اب نبی کوئی نہیں ہے تو انتظام کیا ہے کہ ان دنیا کے انسانوں کو جہنم کے راستے سے بچا کر جنت کا راستہ بتایا جائے؟ کس کے ذمہ ہے وہ ریسپانسیبل, کس کی ذمہ داری ہے؟ اللہ کی کتاب کہتی ہے کہ آپ کی ہے, ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہے, ہم سچے کہ اللہ سچا, اللہ کا نبی کہتا تمہاری ہے, ہم کہتے ہیں ہماری بھی نہیں, ہم سچے کہ نبی سچا. دیکھو تم تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امتوں نکالے گئے ہو. یہ کہتے ہیں کہاں لکھا ہوا نکل جانا, میں کہتا ہوں جہاں لکھا وہاں تو پڑھتے نہیں, جہاں پڑھتے ہیں وہاں لکھا ہو کوئی, تم سے پرائمری سالے میں لکھا ہوگا کیا لکھا ہوا ہے؟ تم نکالے گئے ہو. اور کیوں نکالے گئے ہو؟ تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, ایک آتا ہے دوسری آئے, قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني, یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور جو میری مانتے ہیں ان کا بھی راستہ ہے. تیسری آیت, اس میں عورتوں کا صاف ذکر ہے, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, ایمان والے مرد, ایمان والی عورتیں, یہ دونوں مل کر اللہ کے دین کو پھیلاتے ہیں, برائیوں کو نبھاتے ہیں. فجاہدوا فی اللہ حق جہادہ, اور کرو جہاد اللہ کے راستے میں جیسے کرنے کا حق ہے, پوری تباہ کو اس نے تمہیں چھانٹ لیا ہے. اور قرآن کی کتنی آیات ہیں, میں چند نمونے کے لیے پڑھتی, ان آیات کا خلاصہ یہ ہے کہ میرے نبی کے بعد تم میرے دین کا کام کرو. اب حدیث کے پاس کی طرف آ جاؤ, حدیث صحیح نہیں, حدیث سے متواتر ہے جو صحیح سے بھی اوپر کی درجے کی. حدیث متواتر اس حدیث کو کہتے ہیں جس کے روایت کرنے والے دس صحابی ہوں. اللہ تعالی بندہ شاہد الحق, یہ حدیث کب بیان فرمائی ہے؟
جب عرفات کے میدان میں یہ آیت نازل ہو گئی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ٹھیک ہے, اسلام مکمل, دین مکمل, اب ہم کیا کر رہے ہیں, اب آپ عرفات سے مزدلفہ, مزدلفہ سے مینا کی, مینا میں آ کے کنکریاں ماری, قربانی کی, سر ملایا اور خطبہ دیا, اور اس خطبے نے فرمایا الشاہد القائم, اب آگے میرا پیغام پہنچانا تمہارے دل میں. اس حدیث کا خطاب آپ کی طرف ہے, میری طرف بھی ہے, ہماری ساری مسلمان ماؤں بہنوں بیٹیوں بیویوں کی طرف ہے. تو جب حکم ہو رہا ہے ذرا اللہ کے نبی کا, تو پھر تبلیغی جماعت کا سوال کہاں سے آ جائے گا کہ یہ تبلیغی جماعت ہے, اور تبلیغی جماعت کے مولوی صاحب پاکستان سے ہیں تقریر کر رہے ہیں. میں تبلیغی جماعت کا کوئی نہیں, ہر مسلمان تبلیغ والا ہے, یہ ختم نبوت کا کام ہے. آپ ختم نبوت کو مانتے ہیں بھائی, اور ہماری ساری عورتیں بہنیں مائیں بیٹیاں بیویاں مانتی ہیں, تو ختم نبوت کو ماننے کی وجہ سے ہمارے ذمہ تبلیغ کا کام ہے. پانچ وقت کی نماز کو فرض مانا تو نماز پڑھنا ذمہ لگ گیا, روزے کو فرض مانا تو روزہ ذمہ لگ گیا, حج کو فرض مانا تو پیسے والے ذمہ حج فرض ہو گیا. اور یہ کہہ سکتا ہے کہ میرے سے خبر میں آخری بات کر رہا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, آپ کا پیغام دنیا میں پہنچانا یہ ختم نبوت کے عقیدے کی وجہ سے ہمارے ذمے ہے, تبلیغ کی جماعت کی وجہ سے ہمارے ذمے نہیں. تبلیغی جماعت کا لفظ ایسی بے معنی ہے جیسے کوئی کہے نمازی جماعت, جیسے اس لفظ, یہ لفظ غلط ہے, یہ جملہ غلط ہے. نمازی جماعت کیوں؟ کہ نماز تو ہر مسلمان پہ فرض ہے, یہ تھوڑا ہی ہے کہ بھائی ایک دن پر 100 آدمی نماز پڑھ لیں تو باقی 90 سے نماز کی چھٹی ہو جائے گی, اور بھائی 50 آدمی روزہ رکھ لیں تو 500 کی چھٹی ہو جائے گی, اور 100 عورتیں پردہ کر لیں تو باقی 10,000 عورتوں کو بے پردہ ہونے کی اجازت ہو جائے گی. یہ تو ہے نہیں, یہ تو دین ہے اور سب کے ذمہ ہے. تو ایسے میرے بھائیو, تبلیغی جماعت ہم نے نہیں بنایا, لوگوں نے کہنا شروع کر دیا, کیونکہ ایک جماعت کی شکل میں جاتے ہیں اور تبلیغ کرتے ہیں تو لہٰذا ایمان سیکھتے ہیں, ایمان کی دعوت دیتے ہیں. یہ صرف مبلغ نہیں ہے کہ آبیاں سمجھے کہ یہ تو سارے کامل ہو گئے ہیں, ہم تو خود سیکھنے نکلتے ہیں. ایمان کی دعوت دینا اور ایمان کو سیکھنا, یہ دونوں ساتھ ساتھ چلتا ہے. ایک دن یہ ہے کہ پہلے خود سیکھ لو پھر کرو. میں یہ کہتا ہوں یہ قیامت تک نہیں ہو سکتا, نہ یہ نبیوں کا طریقہ ہے. ایک آدمی گاڑی چلانا سیکھنا چاہتا ہے, اگر وہ یوں کہتا ہے میں گاڑی چلانا سیکھوں پھر گاڑی چلاؤں گا, کبھی چلا سکتا ہے؟ یہ یوں کہتا ہے تیرنا سیکھ لوں پھر پانی میں تیروں گا, تیر سکتا ہے؟ وہ پانی میں ہی داخل ہوگا, کبھی غوطہ کھائے گا, کبھی تیرے گا, کبھی ڈوبے گا, پھر تیرنا آ جائے گا. گاڑی چلاتے ہوئے گاڑی سیکھے گا, یہ نہیں کہ پہلے سیکھنے کا زمانہ اور ہے اور چلانے کا زمانہ اور ہے. ایک وقت میں سیکھ بھی رہا ہے, چلا بھی رہا ہے, کبھی کلچ غلط, کبھی بریک غلط, کبھی گیئر غلط, آخر ہی چلا لیتا ہے. ایسی میرے بھائی اللہ کے راستے میں تبلیغ میں نکلنا ایمان کا سیکھنا بھی ہے, ایمان کی دعوت بھی ہے. ہم ایمان کی دعوت بھی دیتے ہیں, ایمان کو سیکھتے بھی ہیں. اس وجہ سے ایمان کا سیکھنا, اعمال, تقوا, توکل, نماز, پردہ عورتوں کے لیے سیکھنا, یہ ہے کلمے کی وجہ سے, اور اس کی آگے دعوت دینا, یہ ہے ختم نبوت کی وجہ سے کہ آپ اور ہم اپنے نبی کو آخری نبی مانتے ہیں. اس وجہ سے اللہ کا حبیب ہمارے جمعے حجۃ الوداع میں کہہ گیا اللہ بل یبل الشاہد الواحد, لا وائے دین کا میرا پیغام پہنچا دو, بل ونی ولا آیا, کہہ کر ایک آئے کی یادیں تو پہنچا دو, عالم ہونے کی شرط ہوئی. یہ سارے کالج کے لڑکے اللہ کے فضل و کرم سے پوری یونیورسٹیوں کا ماحول بدل کر کے طلب و تبلیغ کے کام کو زندہ کرنا. اگر آپ اپنی جگہوں میں گلا کھول دیں, اگر آپ کی ہر دعوت کو صرف آپس میں دو, یہی آپ کو اس پورے ماحول کو اللہ تعالیٰ بدل دے گا آپ کے ذریعے سے. ہمارے نبی پر نبوت ختم ہے, آپ پیدا ہو رہے ہیں اور حضرت آمنہ اپنے گود میں لے رہی ہیں, ایک بادل آتا ہے,
آپ کو چھپا دیتا ہے اور آپ غیب سے آواز سنتی ہیں تو بھی مشارق الارض ومغاربها رہا اس بچے کو مشرق مغرب میں پھیلا دو کیوں لے جا رہا ہوں اس کی ولا تبھی رسورت تاکہ سارے جہان کو پتہ چلے کہ دنیا کا سردار آ گیا کون آ گیا کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے کون آ گیا تو جہان کا سردار آ گیا اور کیا کرو کہ آواز آئی بادل میں سے وہ آدو بخلو کا آدم بنا رہا تشیر و شجاعت نور بخلت ابراہیم بس اسلام اسماعیل اور فضا صالح وحکمت لوط وشد رضا اصحاب وشدة موسى وجهاد يوشع وحب دانيال وبقار إيلا ولحن داود وقلب أيوب وداعة يونس وعثمة يحيى وزهد عيسى عليهم السلام وأغنسوه في أخلاق النبيين من محبوبه آدم عليه السلام في أخلاقه شيس عليه السلام في معرفته نوح عليه السلام في شجاعته إبراهيم عليه السلام في دوستيته إسماعيل عليه السلام في قربانيته بدل من شوري جرانا اور سارے علیہ السلام کی فصاحت و بلاغت دو لوط علیہ السلام کی حکمت دو یعقوب علیہ السلام کی بشارت دو اور یعقوب اسحاق علیہ السلام کی رضا دو اور موسیٰ علیہ السلام کی شدت دو یوشع علیہ السلام کا جہاد دو دانیال علیہ السلام کی محبت دو الیاس علیہ السلام کا وقار دو داؤد علیہ السلام کی زبان دو ایوب علیہ السلام کا دل دو یونس علیہ السلام کی اطاعت دو اور یحییٰ علیہ السلام کی پاکدامنی دو اور عیسیٰ علیہ السلام کا زور دنیا کی بے رغبتی دو اور تمام نبیوں کے اخلاق میں اس بچے کو غوطہ دو 124,000 نبیوں کی صفتوں کے ساتھ لاؤ اور سر حبیب کی صفت کا تاج سر پہ سجاؤ اور ختم نبوت کا ہیرا اس کے اندر لگاؤ اور پھر دو جہان کا سردار بنا کے مکے کی گود میں آمنہ کی گود میں مکے کے پہاڑوں میں آمنہ کی گود میں یتیم بنا کے اس کو پیدا کر کے دکھاؤ کہ میرا حبیب یتیم بن کے آ رہا غریب بن کے آ رہا یتیم پیدا ہوئے فقیر بن کے زندگی گزاری اور مسکین بن کے دنیا سے رخصت ہوئے یہ تبلیغ ان کا کام ہے ان کی وجہ سے ہمارا کام ہے اس میں جماعت کا کیا سوال ہے جماعت کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ آپ تبلیغی جماعت والے ہیں ہم کوئی زیادہ آپ کے ذمہ ہے ہمارے ذمہ کوئی ہے یہ بات نہیں ہے تبلیغ ختم نبوت کی وجہ سے آپ کے ذمہ ہے آپ کی ختم نبوت کو مانتے ہیں میں بھی مانتا ہوں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ختم نبوت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس جو نبی آئے اس کو کافر کہو بھائی اس کا مطلب صرف اتنا نہیں بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بعد آپ کا پیغام ساری دنیا میں پھیلاؤ پہنچاؤ اچھا اگر آپ اس کو حکم الہی سمجھیں گے تو پھر خود کریں گے اور اگر آپ اس کو جماعت سمجھیں گے پھر آپ مجھے دیکھیں گے کہ تبلیغ والے کیا کرتے ہیں پھر آپ یہ دیکھو کہ تبلیغ والے کیا کرتے ہیں کیونکہ جماعت بن گئی نا پھر جماعت کے تو اثرات پرکھے جاتے ہیں اور اگر حکم سمجھیں گے پھر آپ ہمیں نہیں پرکھیں گے پھر آپ دیکھیں گے حکم ٹھیک ہے حکم ٹھیک ہے تو کریں گے ایک اور مثال دوں کوئی نمازی آپ نے دیکھا جس نے اس وجہ سے نماز چھوڑ دی ہو کہ امام مسجد کے اخلاق ٹھیک نہیں یا کوئی نمازی آپ نے دیکھا جس نے اس وجہ سے نماز چھوڑ دی ہو کہ بھائی فلاں نمازی کے اخلاق ٹھیک نہیں ہے وہ کہتا ہے کہ اس کے اخلاق اس کے ساتھ ہے نماز تو اللہ کا حکم ہے میں نے پڑھنی پڑتی کبھی آپ نے دیکھا کسی نے روزہ چھوڑا ہو کہ روزے دار بڑے برے ہیں کبھی آپ نے دیکھا کہ حاجی حاج کر کے اور زیادہ سخت ہو جاتے ہیں جیسا میں حج نہیں کرتا جس کے دل میں ہے کثر اور بھوک وہ اٹھ اٹھ کے جاتا ہے سہان وہاں جا کے اللہ کی نافرمانی کرے اسی طرح میرے بھائیوں جب ہم نمازی کی بدعملی کو دیکھ کے نماز چھوڑنے کے حقدار نہیں ہیں ایسی میری بدعملی کو دیکھ کر آپ تبلیغ چھوڑنے کے کبھی بھی حقدار نہیں آپ اس سے بڑی ذمہ نہیں ہو سکتے کہ یہ برا ہے لہٰذا تبلیغ کی چھٹی یہ دیکھو کہ جو بات آ رہی ہے ٹھیک ہے اگر بات ٹھیک آ رہی ہے تو لوگ مجھے نہیں دیکھو آپ کے پاس جو پارسل آئے پارسل ڈاک کے لے کر آئے تو آپ پارسل بھیجتے ہو کہ ڈاکیوں کے کپڑے بھیجتے ہو کیسے کپڑے پہنے ہوئے تم نے اتنے گندے کپڑے پہن کے آ کے میں نہیں لیتا اپنا پارسل ہے کبھی کیا تھا اور تو کالا آ گیا پارسل دینے چل میں نہیں لیتا اپنا پارسل اے بھائی میرے کالے گھوڑے کو نہ دیکھو میرے کپڑوں کو نہ دیکھو اگر میں نے بات کی ہے اللہ کی کتاب سے اور اس کے نبی کی حدیث سے اور اس کو آپ کے سامنے اپنی رائے سے اللہ رسول کی بات سے پیش کیا ہے تو میں کون ایک ڈاکیا ڈاکیے کے کپڑے نہ دیکھو
یہ دیکھو کہ حکم آپ کا ہے کہ نہیں ہے. اگر آپ کے ذمہ ہے تو لے لو اس کو کرو, میں اگر گندا کر کے کرواؤں گا کٹھا کر کے دکھاؤں. یہ کہتے ہیں کہ لوگ داڑیاں رکھتے ہیں پھر برے کام کرتے ہیں, کہتے تم داڑھی رکھ لو اور اچھے کام کر کے دکھاؤ. یہ کیا ہوا کہ لوگ گناہ در گناہ کر دیا, جھوٹ بھی بولا داڑھی کی صاف کرائی تو دو گناہ ہو گئے نا, اور جھوٹ بولا اور داڑھی رکھی تو ایک گناہ ایک نیکی. میں اگر تبلیغ والا برا ہے تو آپ اچھی تبلیغ کر کے دکھاؤ. تبلیغ حکم الہی ہے, حکم الہی پر انسانوں کو نہیں پرکھا جاتا. آپ خود سوچیں آج اسلام اور مسلمان دو الگ چیزیں ہیں. اگر کوئی اسلام کو مسلمانوں سے سمجھے گا تو وہ محبت کرے گا نفرت کرے گا, کیونکہ آج اسلام اور ہے اور مسلمان اور ہے. ایک زمانہ تھا جب اسلام مسلمان ایک تھا, آج اور ہے. ایسی تبلیغ اور مبلغ ہے. میں بھی بڑا آپ کو میں کیا بتاؤں, میں میانی شریف کے قبرستان میں جا رہا ہوں, ایک جگہ فاضل پڑھ میانی شریف لاہور والے جانتے ہیں میانی شریف قبرستان. تو یہ قبر اتنی خراب خستہ اکھڑی بگڑی کہ میرے قدم خود بخود رک گئے. مجھے وہم آیا کہ معلوم ہوتا ہے اس میت کا تو کوئی والی وارث ہی کوئی نہیں. واللہ مجھے ایسا لگا جیسے قبر کہہ رہی ہو تو کوئی مجھ پہ بھی پڑتے جاؤ. جو میرا کیا رشتہ ہے, کوئی رشتہ, لیکن اس قبر کی خستگی کو دیکھ کر میں خراب ہو گیا. میں اس کے لیے پڑھتا رہا پڑھتا رہا, تو مجھے خیال ہے کہ کون, کیونکہ وہ نیند میرے آگے بڑی دھندا گئی تھی اور قبر ایسے ہی خستہ ہوئی پڑی تھی. جب میں صاف کر کے دیکھا تو لکھا ہوا رستم ہند, رستم ہند امام بخش. تاریخ پیدائش 1848, تاریخ مفاد 1904, رہے رستم ہند کے کیا کیا فسانے اور ترانے ہوں گے. آج قبر کو ایک اجنبی بھی دیکھ کے آنسو بہا رہا ہے. دور جانے کا گھر ہے, جنت میں آؤ, 40 سال اس کو دیکھ رہے, کھانے کے شوق پورے کرو. 70 سال میاں میری بیٹھ کے کھا رہے ہیں, کھانے کی لذت ہے, نہ پینا پیشاب نہ بہانا. میرے والد آتے ہیں ان کو ذرا کی تکلیف ہے, تو پیشاب کرنے جاتے ہیں تو تکلیف, تو پھر ویسے ٹوائلٹ میں پڑ جاتے ہیں تو تکلیف. تو ایک دن کیا لے کے جاتا, جنت میں اور کوئی نعمت نہ ہوتی, یہی تم نے پیشاب پکانے کی چھٹی دے دی ہے نا, یہی بہت بڑی نعمت ہے. آدھی زندگی تو اسی میں لگ جاتی ہے. کھاؤ گے پکانا نہیں, پیو گے پیشاب. جوانی کا بہار ہے, روح کی زندگی نہیں جسم کی زندگی ہے. روح کی زندگی
زندگی کامل، جسم کی زندگی کامل، روح کو غذا ملے گی اللہ کے دیدار کے ساتھ، محمد مصطفیٰ کے دیدار کے ساتھ، اور جسم کو لذت ملے گی وہاں کی نعمتوں کے ساتھ. جو جو لذتیں آپ یہاں سوچتے ہیں اللہ نے جنت میں آپ کے لیے تیار کر کے رکھی. جنت الرحمان، آ جاؤ اس جنت کو لے لو جس کا میں نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے اور جو تمہارے عمل کے بدلے میں تمہارے لیے تیار کی گئی. تو بھائی میری کھائی دو گھنٹے کی بات کا خلاصہ ہوگا کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی زندگی کو سیکھیں. یا تو مجھے بتاؤ بغیر سیکھے کوئی چیز آتی ہو تو اس کو میں نے سیکھا اور اس کو آگے پھیلائیں. جب یہ پہنچانا کسی اور کے ذمے ہے تو پھر آپ اپنے ذمے نہ لو، اور اگر اللہ اور رسول آپ کے ذمے لگاتا ہے تو پھر اللہ کے واسطے اس کو اپنے ذمے سمجھ کر آج اس خرید کے لیے نام پیش کرو. صرف آپ ارادے کر لو کہ ہمیں کینیڈا میں اسلام پھیلانا ہے، آپ کے ذریعے سے اسلام پھیل جائے اور سر جنت میں اللہ پاک جس کا سلا لے، اس کا بدلہ لے لو، اس کے مزے لے لو، ساری زندگی کی بہار لے لو. سبحان اللہ، جنت کا بھی عجیب حال ہے. ایک بازار ہے جیسے کپڑے بکتے ہیں، یہاں زیور سونا جانی بکتا ہے، وہاں بازار ہے جمعہ جمعہ لگے گا. اس بازار میں کیا ہے، تصویریں لگی ہوئی ہیں بڑی خوبصورت مرد و عورتوں کی، یہاں تو میک اپ کر کرا کر کچھ نہ کچھ کھینچا تانی کر کے تھوڑی بہت تبدیلی ہو سکتی نا، آگے پیچھے تو نہیں ہو سکتا. اب تو مردوں کو بھی شوق کرا ہوتا ہے اپنے منہ، میں تو حیران ہو گیا مرد جینٹس بیوٹی پارلر بڑا فرق ہو جائے. میں چلو عورتوں کا تو اللہ نے اجازت دی، یہ مردوں کو کیا سوچی، پھر ان کو چوڑیاں بھی پہناؤ، کانوں میں بندے پہناؤ، پاؤں میں خواجے پہناؤ، اور ہانڈی کے آگے کھڑا کرو سگا یاروں کی ہانڈی پاگل ہو گئے. وہاں جمع بازار ہے، کیسا بازار ہے، تصویریں لڑکی ہیں، اس کے نیچے لکھا ہوگا اگر آپ یہ پسند فرمائیں تو میں آپ کے دیے میں تبدیل ہو سکتی ہوں. جو چہرہ جس کو پسند آئے گا اسی میں یہ جتنا چہرہ اس میں تبدیل ہو جائے، اور جس عورت کو جو شکل پسند آئے گی اسی میں اس کی وہ شکل تبدیل ہو جائے گی. ہر ہفتے شکلیں بدلو، مزہ کرو. تو بھائی لو کام سے بتا دیا، کام سے جو ملنے والا ہے وہ بھی بتا دیا. اب آپ کی مرضی ہے، خرید لو تو آپ کا احسان ہوگا، نہ خریدو تو ہم تو فقیرانہ آئے سزا کر چلے، یہاں خوش رہو ہم دعا کر چلے، ہم تو اپنے کہہ گئے. آپ اس کو کر لو گے آپ کی دنیا اور آخرت سنورے گی، آپ کی نظریں سنوری گی، کل قیامت کے دن ملاقات ہوگی تو آپ کہو گے کہ آپ کا احسان تھا جو آپ لوگوں نے آپ کو ہمیں جگایا، اور اسی غفلت میں چلے گئے تو اپنے پاؤں سے کلاڑی مارو. اب اس میں یہ بولو بتاؤ کون بھائی جنت کرتا ہے، یہ جو نوجوان ہے نا یہ اٹھے اور یہاں ارادے کرو کہ دنیا یہاں کینیڈا میں اسلام پھیلانا ہے. وہ کیا کرے تھے، چھٹیوں میں جیلوں کی جماعتیں جائیں، نہ چھٹیاں ہوئی ہیں، مئی میں چھٹیاں ہوئی ہیں، چار مہینے کی چھٹیاں. اچھا تو مئی میں بھائی ہمیں جماعتیں دو جیلے کی، چار مہینے کی، اور لوگ پڑھتے نہیں ہیں تو وہ آج ہی چلو. ماشاء اللہ، پتا آپ کو جو ہے خیر ہے، آپ تشریف لائے، بہت سے مجھے بھی انہوں نے بتایا کہ کون سی بہنوں کی تشریف لائی میں سے، یہ ایمان ہی ہے جو آدمی کو کھینچ کے لاتا ہے. یہ بڑی عجیب چیز ہے ایمان، اس کا ادنا سے ادنا ذرا بھی اٹک گیا تو جب بھی اس کو پانی ملے گا نا وہی ایسے نکل کے آئے گا جیسے کھیتی پانی لگنے سے نکلتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسی طاقتور چیز بنائی ہے ایمان. تو ایمان ہی ہے جو آپ کو کھینچ کے لا رہا ہے، اللہ آپ کو اس کی جزا دے گا. مجھے یاد آیا بیلجیم ہماری جماعت گئی تھی ابھی فری میں، میں مسجد کے باہر یہ اسٹور تھا وہاں کوئی چیز لینے گیا تو ایک لڑکی کھڑی تھی اسٹور میں، جس کو جو لڑکا لباس لڑکا نا ترکش کی، مجھے نہیں پتا کہ ترکی ہے، تو رنگ روپ وہ سارا
لباس، لیکن جب میں داخل ہوا تو میں نے اس کے چہرے پر ایک حیا کی لہم دیکھی. آپ یقین مانے میرے دل میں آیا کہ یہ لڑکی مسلمان، مجھے حیا آیا، گزر گیا میرے گھر مسلمان. تو مجھے ترکی تو آتی نہیں تھی، تو میں نے کہا مسلم، تو میں اپنے سینے پہ ہاتھ رکھا، میں اتنا شرم اس کے چہرے پر، اتنی حیا بھی اس کے چہرے پر. تو میں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ. تو میں نے کہا، میں نے اشارہ کیا تھا پانچ انگلیوں کا، میں نے کہا پانچ، نماز کو کیا کہتے ہیں، نماز ہی کہتے ہیں سر. تو میں نے کہا پانچ نماز، میری ہر بات پر وہ یوں کر چکا تھی، سینے پہ ہاتھ رکھتی، مجھے اب بھی جب وہ یاد آتی مجھے رونا آ جاتا. اور کتنے دوسرا گزر چکے، پندرہ سال گزر چکے، جب بھی کوئی مجھے میرے سامنے اچھے آتا ہے تو مجھے بے اختیار اس بات پہ رونا آتا ہے کہ یہ اتنی اس امت میں پوٹینشیل ہے، لیکن محنت کرنے والا کوئی مگر کتنے ایک مسلم نبی کی صرف سنت کو دیکھ کے اور وہ شرم میں ڈوب جائے اور اس کو اپنے اس جگہ کھڑے ہونے پر ندامت ہو رہی ہو، اگر اس پر کوئی محنت کرے گا تو یہ کہاں سے کہاں چل جائے. جو سورت میں اللہ کے آپ پسندیدہ ہو پوری تباہ ہو، اللہ نے بنی اسرائیل میں پیدا کر دینا کیوں نہیں کیا، دوسرا اسلام کو امتی کیوں نہیں بنایا، سب سے بہترین اللہ نے بنایا اپنا حبیب، جو ساری کائنات کو دیکھا، جو سب سے بہترین تھے ان کو بنایا آپ کا صحابی، اس کے بعد جو سب سے اچھے تھے ان کو بنایا آپ کی امت. ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں. وہ ایک امریکن کینیڈا سے ہمارے ساتھ سے یو آر مسلم بھائی چانس اور یو آر مسلم بھائی چوائس، انہوں نے کہا کرو ہم اللہ کی چوائس، وہ یو آر مسلم بھائی چوائس آف اللہ، بھائی چانس نہیں ہے، بھائی چوائس آف اللہ مسلم، اللہ نے ہمیں ایمان بخشا، اللہ نے ہمیں اسلام بخشا، ہاں کی گود میں بخشا، چار کپڑے ہیں اس کے لیے بھی ہینگر لگایا ہوا ہے اور اس کے لیے بھی لانڈری بنائی ہوئی، تھوڑا سا سالن پکا ہے تو اس کے لیے سامان رکھا ہوا ہے اور مائکرو ویو رکھا ہوا ہے اور فریج رکھا ہوا ہے، اس ایمان کو بھی سنبھال رکھا ہے، اس ایمان کو سنبھالنے کی یہ محنت ہے. ہر بھائی بہن کی خدمت میں گزارش ہے، ایک تو پانچ وقت کی نماز نہ چھوڑو، آج یہ وعدہ کرو، ٹھیک ہے نا، جو نہیں پڑھتے ان کو خود ہی پتا ہے کہ نہیں پڑھتے، تو آج توبہ کر لو کہ نماز نہیں چھوڑنی، جو بندی بنو، اکیلے کی بات ہوئی ہوگی نا، نماز کی بات ہوگی، بھائی نماز نہیں چھوڑنی اور قرآن پاک کی تلاوت نہیں چھوڑنی اور اللہ کا ذکر نہیں چھوڑنا، اگر بہنے بہن ان سے کہہ رہا ہوں آج کے آج مرنا شروع کر دو، اللہ کے حکم کو زندہ کرو، خدیجہ کی بیٹی بن کے مرو، کینیڈا کی بیٹی بن کے مت مرو. نوکریاں چھوڑ دو، اللہ سے مانگو، ایک دم نہیں چھوٹتی، توبہ کرو اور اس کا حل تلاش کرو اور اللہ سے مانگنا شروع کر، اللہ میں جرم ہو گیا، مجھے معاف کر، مجھے تو راستہ پتا نکلنے کا، میرا راستہ سادگی پہ آ جاؤ، کام آتا زندگی سادہ ہو جائے، خرچے کم ہو گئے. دیکھو آمدنی بڑھانے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، خرچے گھٹانے سے مسئلہ حل ہوتا ہے. ساری دنیا کے اکانوں میں سکسر ہو جائیں جی، وہ ہمارے نبی کے اس اصول کو نہیں پہنچ سکتے کہ میرے نبی نے کہا غنی بننا ہے تو سادگی اختیار کرو، خرچے کٹاؤ، کن کام ہے سکون خزن نہ کناٹ اختیار کر لو، سادگی پہ آ جاؤ، خرچے برے ہونے شروع ہیں، اب خرچہ آمدنی بڑھ کے ساتھ خرچہ بڑھ جاتا ہے، آمدنی بڑھ کے ساتھ خرچہ بڑھ جاتا ہے تو وہ کہیں کے رہی وہ لطیفہ بنا ہوا ہے، نوتا بنیا گیا روٹی بچانے کا، چار سے روٹی بچاؤں اور نو دن باہر پھرتا رہا روٹیاں کھاتا رہا، نو دن کے بعد گھر آیا تو کر کے نو میں نہانا گئے، میں نے کہا لو بھائی نوتا گیا نو دن، نوتے کے آئے نو میں نو نوتا میں ان کا نہیں جی. تو جب بارہ ہزار ڈالر تنخواہ تھی تو پھر بھی وہی تنگی تھی، اور پچاس ہزار ڈالر ہو گئے تو پھر بھی وہی تنگی، اور ایک لاکھ ڈالر ہو گئے تو پھر بھی ہوئی تنگی، کیوں کہ خرچے بڑھتے،
غلط عملی کا اثر کرتے ہو تو آمدنی بڑھ جائے گی. دوسری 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 بات بتاؤں کہ باوجود رہو تو اللہ رزق بڑھا دے گا, باوجود رہو اللہ رزق بڑھا دے گا. تیسری بات بتاؤں استغفار کی کثرت کرو, استغفر اللہ چلتے پھرتے اٹھتے کرنا شروع کر دو اللہ رزق بڑھا دے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں آپ کو بتا رہا ہوں جو نوکری میں کرتے ہیں مدر کے بعد سورہ بس وہاں گیارہ دفعہ پڑا کرتا ہوں, صرف گیارہ دفعہ خوش دعا مدر کے بعد ساری زندگی کا ماحول بنا لو, دروازے کھل جائیں گے. سورہ واقعہ روزانہ پڑھو سونے سے پہلے, چھوٹی سی صورت ہے, پانچ منٹ لگیں گے پڑھنے اور آپ سب پندرہ منٹ پڑھیں گے آپ کو زبان یاد ہوگی. اور اللہ کے نبی کا وعدہ ہے جو سورہ واقعہ پڑے گا اس کے گھر میں پاتا نہیں آئے گا. یہ باتیں اللہ کے نبی نے بتائی ہیں رزق کے بڑھانے کی, ان کو اختیار کرو کر دیکھو کیسے اللہ بناتا ہے. یہ کوئی تجربے کی چیز نہیں, آسمان کی خبر ہے. اور ہر بھائی مہینے میں تین دن لگائے, اور ہر بہن دو مہینے کے بعد تین دن لگائے, جو تین مہینے کے بعد تین دن لگائے, اپنے بچوں کا کوئی سلسلہ بنا کر تین دن لگائے. اور جمعرات کو آپ مدینہ مسجد جایا کریں, قیام سنا کریں, رات قیام کیا کریں, صبح آ جائے کریں. اپنی اپنی مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے جو آپ کی نسلیں مسجد کی طرف نہیں آ رہی ہیں ان کے لیے ہر مسلمان بھائی بہن سے سوچے مسجد کو وقت دے کے ان کے لیے ہم کیا کریں. اگر آپ ان کو لیے بیٹھ کر وقت نہیں دو گے تو بالکل ختم ہو جائیں گے, کیوں ہو جائیں. تو یہ باتیں ہم نے روزانہ کرنی ہیں, ٹھیک ہے نا بھائی, کرو گے نا بھائی. تو اکثر جب اللہ ہمت ہے تو چار مہینے بھی لگا لیں, چلا بھی لگا لیں, یہ ساری زندگی لگا لیں, ہندوستان جائیں, پاکستان جائیں, جہاں جہاں یہ کام کی ابتدا کا مدین کر دیں, وہاں اتفاق ہے, وہاں قربانیوں کی داستان, وہاں جا کر جس فضا میں کام ہوتا ہے وہاں جا کر سیکھنے سے آدمی کو غیرت ہونا چاہیے. وہ 1922 کی قربانیاں چل رہی ہیں کہ 24 سے اور آج تک چل رہی ہیں, تو ان فضاؤں میں پھر جا کر اس کو سیکھو, خاص طور پر جو محباب کا علاقہ ہے وہاں دلی کے آگے, اس میں جا کر پھرو, آپ کو اس کام کے قریب روح کا پتا چلے. پھر اگر اپنے ملکوں میں کرو, ہم کون سا کہتے ہیں کہ گھر بار چھوڑ کے چلے جاؤ, لوگ کہتے ہیں پہلے گھر کو ٹھیک کرو, ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک کرنے کا طریقہ تو سیکھ لو, کہ اپنے گھر کو ٹھیک کرنا کیسے, تو پھر گھر کو بھی ٹھیک کر لو گے ان شاء اللہ. کہنا کہنا سارے بھائی الحمد کما انت اہلہ وصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ انک اہل التقوی و اہل المغفرۃ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اے اللہ, اے ہمارے مالک اور خالق, ہم تیرے ضعیف اور کمزور بندے ہیں, اور میرے مالک چاروں طرف جسمانی فضاؤں میں گھرے ہوئے ہیں. میرے مولا, ہم اس کشتی کے مسافر ہیں جو بیچ منجدار میں پھنس چکی ہو اور طوفانی موجوں نے گھیرا ڈال دیا ہو, جس کو سوائے تیری ذات سے کوئی پار نہیں لگا سکتا. میرے مالک, آج تیرے حبیب کی امت پوری دنیا میں سبا کو برباد ہو رہی ہے, ایمان بھی لٹ رہے, عزتیں بھی لٹ رہی, معصوم بچوں کے گلوں سے چھریاں چل رہی ہیں, گھر گھر میں میرے مولا تیرے حبیب کی امت پر ظلم ہو رہے. اے میرے آقا, اے میرے مالک, اے میرے خالق, اے ہمارے اللہ, جن گناہوں کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے ان گناہوں کو معاف کر دے, ان گناہوں کو معاف کر دے اور اپنے حبیب کی امت کے دل پھیر دے. میرے اللہ, بے شک ہم ان سزا کے حقدار ہیں, لیکن ہماری تکلیف یقیناً تیرے نبی کو تکلیف دیتی ہوگی, کہ انہوں نے تو اپنی امت کے ظالم کے لیے بھی رو رو کے مانگا, چور کا ہاتھ پڑتا دیکھا تو آنسو بن پڑے. میرے مولا, جو حبیب چور پر بھی رویا ہو اور اپنی امت کے نافرمانوں پر بھی رویا ہو, آج جب پوری کی پوری اس کی امت پس رہی ہے چکی کے دو پاٹوں میں اور تباہ ہو رہی ہے اور سارا پاٹل میرے مالک ہم پر ٹوٹ پڑا ہے, کوئی ہمارے ایمان کا ڈاکو ہے, کوئی ہمارے مال کا ڈاکو ہے, کوئی ہماری جان کا ڈاکو ہے. میرے اللہ, یہ 200 سال کی لمبی کہانی ہے. میرے مالک, اتنی لمبی رات تو کسی پر بھی نہیں آتی. یا اللہ, اس رات کا سویرا نکال دے. یا اللہ, ہماری دکھوں کی کہانی کو بند کر دے. میرے مولا, ہماری سکھ کی داستان شروع کر دے. یا اللہ,
تیرے کمزور اور حقیر بندے اس ماحول میں جب کہ چاروں طرف کوئی تجھے جانتا نہیں کہ اتنے سو بھائی بہنیں کئی بار کہنے ہاتھ اٹھائے ہوئے گناہوں سے ندامت کے ساتھ توبہ کر رہے ہیں, ہماری توبہ قبول فرما لے یا اللہ, تو ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما کر ہمیں ہدایت نصیب فرما دے, ہمارے دلوں کو نرم کر دے اللہ, تیری یاد میں تڑپنا بھول گئے, تیرے لیے راتوں کو اٹھنا بھول گئے, تیری یاد میں نمازیں پڑھنا بھول گئے, تجھ سے جی لگنا بھول گئے, تیرے نبی کے احسان بھول گئے, ان کے سائز کے کھائے ہوئے پتھر بھول گئے, ان کے خون کے چھوٹے فوارے بھول گئے, ان کے دانتوں کا شہید ہونا بھول گئے, ان کی بیٹیوں کو تلاش پڑنا بھول گئے, ان کا پیر پہ پتھر باندھنا بھول گئے, ہم نہ شکر ہیں, اس سے بھی زیادہ سزا کے حقدار ہیں, اور میرے مالک کو کرم کر دے, ہم تجھ سے عدل نہیں مانگتے, ہم تجھ سے فضل مانگتے ہیں, اے اللہ ہماری اس بے بسی کو اب آگے بڑھنے سے بچا لے, آج تک جو ہو گیا سو ہو گیا, آگے میرے مولا تو عزت کے رحمت کے کامیابی کے دروازے کھول رہے, اے مسکینوں کے والی, اے بے قصوں کے والی, اے دوسرے ضلعوں میں بسنے والے اللہ, اے درد مندوں کی سننے والے اللہ, میرے مولا ہم درد مند ہیں, ہم فریادی ہیں, ہمارے دل ٹوٹے ہوئے ہیں, اللہ ہم اندر سے پھر چکے ہیں, میرے مالک ہر جگہ میں پوری پوری کی پوری دنیا میں آج تیرے حبیب کی امت ہی زخمی ہو رہی, انہیں کے خون بہ رہے, انہیں کی بیٹیوں کی عزت کیا جا رہا ہے, انہیں کے بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے, انہیں کی ماؤں کے سر سے دوپٹے اتارے جا رہے ہیں, میرے مالک میرے مالک میرے اللہ, اے ہم سب کے اللہ, میرے مالک آج کا باطل ہمیں للکار کر رہے کہ تمہارا خدا کہاں ہے, تمہارا اللہ کہاں ہے, اللہ میرے اللہ تو جو ہے اپنی طاقت کے ساتھ, پر ہم اس قابل نہیں رہے کہ تجھے ساتھ لے سکیں, ہمیں معاف کر دے اور اپنا آپ انہیں دکھا دے, اپنا آپ ان کو دکھا دے, اللہ یہ زمین سے بڑے متکبر ہو گئے ہیں, اللہ یہ زمین سے بڑے متکبر ہو گئے ہیں, اللہ ان کو اپنا تکبر دکھا, اپنی بادشاہی دکھا, اے ساری دنیا کے فرعونوں کو پکڑنے والے اللہ, یہ آج کے فرعونوں کی ٹھیل کو ختم کر دے, ان کی ٹھیل کو ختم کر دے, انہوں نے تیرے حبیب کی امت پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے ہیں, میرے مولا اب ان کے ہاتھوں کو توڑ دے, ان کے ہاتھوں کو توڑ دے, ان کے قدموں کو مروڑ دے, اور ان کی قوتوں کو پاش پاش کر دے, ہمارے نسل پر معصوم بچے بچیوں پر سہیت فرما دے, میرے مالک ہماری نسلیں جو ایمان سے نکل گئی ان ہمیں واپس لوٹا دے, میرے مولا ہمارے حال سے رحم کر دے, جس امت نے اسلام پھیلانا تھا آج اسی امت کے بچے بچیاں اسلام شور کے باطل کی گود میں جا گرے, میرے مولا جس امت کے جوانوں نے قرآن سنانا تھا آج وہ گانے بجانے میں ڈوب گئے, جس قدموں نے مسجد کو اٹھنا تھا تیرے راستے میں اٹھنے سے آج وہ قدم رقص گاؤں کی طرف اٹھ گئے, اے میرے مولا ہم پھٹکے ہوئے راجی ہیں, میرے مالک اندھیری رات ہے, راستہ نظر نہیں آتا, نہ کوئی ہربر ہے نہ کوئی راہی ہے, ہم معصوم بچے کی طرح ہیں جسے ماں انگلی پکڑ کے چلاتی ہے, وہ ماں سے پچھڑ کر چیختا دل لاتا ہے, اللہ ہم بھی تجھ سے پچھڑ گئے, تیرے حبیب سے پچھڑ گئے, ہماری فریاد سن, ہماری بے بسی سے رحم فرما, ہمارے تڑپنے سے رحم فرما لے, ہم تو مچھلی کی طرح تڑپ گئے جو پانی کے بغیر تڑپتی ہے, میرے مالک ہر خزاں کو تو بہار سے بدلتا ہے, اللہ اپنے حبیب کے دین پر آئی ہوئی خزاں کو بہار سے بدل دے, میرے مالک و خالق پورے دین کو زندہ کر دے, ایمان کو زندہ کر دے, نمازوں کو زندہ کر دے, اخلاق کو زندہ کر دے, سفرے کو زندہ کر دے, عورتوں میں پاک دہانی کو زندہ کر دے, مردے کو زندہ کر دے, میرے مالک ہمارے بچے بچیوں کی حفاظت فرما, ہماری اولادوں کی حفاظت فرما, آج کے بادل نے ہماری نسلوں کو ہم سے چھیننے کا سارا پروگرام بنا دیا ہے, اللہ اگر تم نے جلدی ہدایت سردار فیصلہ نہ فرمایا تو ہماری نسلوں کے برباد ہونے کے پورے اسباب بن چکے ہیں, یا اللہ اے آدم کے بیٹے کو خلیل بنانے والے اللہ, اے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بچانے والے اللہ, یہ ہماری نسلیں ہیں ان کو بچا لے, یہ ہمارے مسلمان بھائی بہن ان ملکوں میں آ گئے ہیں, میرے مولا ہمیں
پھر اس کو شروع کرتے ہیں کہ اللہ یہ ہے ہمارا سرمایہ جو دین کی محبت میں آئے، رہنے والے تو لاکھوں ہیں، آنے والے یہ چند سو ہیں جن کے اندر تیری محبت تھی، تیرے نبی کی محبت تھی، جو ان کو کھینچ کر لائی، کتنی رات یہاں بٹھایا، اللہ ان کی حفاظت فرما، اللہ ان کو ضائع ہونے سے بچا، ان کے نام تیرا نام ہی مٹ جائے، اللہ یہ مٹ گئے تو پھر تیرا نام نہ مٹ جائے، میرے مولا تو ہمارے حال پہ کرم فرما لے اور ہمارے ان نسلوں کی حفاظت فرما لے، اور میرے مالک ان ملکوں میں ان کو اسلام کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے، بادل کے مٹنے کا ذریعہ بنا دے، حق کے زندہ ہونے کا ذریعہ بنا دے، تو ان گوروں کو بھی ہدایت دے، ان کالوں کو بھی ہدایت دے، ہماری کسی سے دشمنی نہیں، ان سب کو مسلمان بنا دے، میرے مالک جو تیرے علم میں ابد بخت ہے اور تیرے حبیب اور اس کے دین کے دشمن ہیں، ان پر تو گھیرا ڈال دے، ان سے زمین کو تو پار کر دے اور اپنی زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے، میرے مالک آج ارتداد پھیل گیا، ہم ابو بکر کہاں سے لینا ہے، میرے مولا آج دنیا میں ظلم پھیل گیا، ہم عمر کہاں سے لائیں، میرے مولا جو کتے کے مرنے پہ بھی روتا تھا، آج میرے مولا جس حبیب کی امت کے بچے ذبح ہو رہے ہیں، جس ظلم کے لیے کوئی عمر پیدا کر دے، کوئی عمر ہمیں دے دے اللہ، کوئی عمر ہمیں دے دے یا اللہ، ہماری نسلیں دین چھوڑ گئیں، ہمیں کوئی ابو بکر دے دے یا اللہ، ہمیں کوئی ان جیسا دے دے میرے مولا، کوئی ان جیسا دے دے میرے مولا، اور اسلام کی ہوا کو چلا دے اور باطل کی ہوا کو بند کر دے اللہ، جو بھائی بہن یہاں آباد ہیں ان کو حلال کشادہ رزق دے، باعزت رزق دے، باعزت رزق دے، ان کی کمائیوں میں برکت دے، ان کی عورتوں کو کمانا ہی نہ پڑے، ان کو اتنا دے میرے مالک کی یہ عزت سے کھائیں اور تیرے دین پہ لگائیں، تو ان کو رزق بھی عطا فرما، ان کو کھلے گھر بھی عطا فرما، اللہ ان کو جہاں باعزت زندگی نصیب فرما، اللہ تو ان کو اسلام کے پھیلنے کا ذریعہ بنا، یا اللہ ان کی روحانی کی اور ہم سب کی بیماروں کو صحت دے، مریضوں کے قرض ادا کروا، درد مندوں کے درد دور کر، پریشان حال کی پریشانی دور کر، جو سود میں پھنس گئے نجات عطا فرما، جو کسی حرام کام میں جکڑ گئے حلال رزق عطا فرما، اے میرے مالک، میرے خالق، میرے مولا، اے میرے اللہ، ہم سب کی حاضری کو قبول فرما لے، جو بہنیں آئی ہیں تو ان کو بھی قبول فرما، جو بھائی آئے ہیں ان کو بھی قبول فرما، اور ہمارے ساتھ میرے مالک دنیا میں بھی سہولت کا معاملہ فرما، اور قبر حشر آخرت کی کاٹھی میں بھی سہولت کا معاملہ فرما، اللہ حشر کے دن کی ذلت و رسوائی سے بچا لے، اپنے حبیب کے سامنے آئے تو میرے مولا ہمیں شرمندگی سے بچا لے، اللہ ہمارے گناہوں سے پردہ ہی رکھنا، اگر کھل گئے تو ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں، یا اللہ پہلے مسلمانوں کی نیکیوں کے مقابلے میں ہم کیا پیش کریں گے، وہاں ساری رات کی نمازیں ہیں، یہاں ساری رات کی گانے بجانے ہیں، اللہ ہم کیا پیش کریں گے، تو پردے رکھ لے، تو پردے رکھ لے، اے اللہ تو پردہ پوشی فرما لے، میرے مالک و خالق، میرے مالک و خالق، میرے مالک و خالق، اے ہم سب کے مالک و خالق، ہم نے تجھے پکارا ہے اور تجھے پکار پسند ہے، اس کفر کے دیس میں پکارا ہے، اللہ تو ہم سب کی حاضری کو قبول کر کے میرے مولا آخر میں ہم سب کی طرف سے، ہم سب بھائیوں کی طرف سے، ہم سب بہنوں کی طرف سے، تو ہمارے نبی کو بھی ضرور جزائے خیر عطا فرما، میرے مالک انہوں نے جو ہمارے لیے دکھ جھیلے تو اپنی طرف سے ان کو بدلہ عطا فرما، انہوں نے ہمارے لیے جو درد تکلیف نہیں ان کو ہماری طرف سے بدلہ عطا فرما، وہ ہماری دعا کے محتاج نہیں ہے، ہمارے زندے ہیں ان کے لیے دعا کریں، اللہ تو ہمارا سلام ان تک پہنچا دے، ان کے کچھ بیٹے اور بیٹیاں کفر کے ماحول میں ان کی زندگی کو زندہ کرنے کا ارادہ کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں، اللہ تو ہمارا یہ پیغام اپنے نبی تک پہنچا دے، تجھے قدرت ہے تو جس کو چاہے سنا دے، ہمیں قدرت نہیں، طاقت نہیں ہے، میرے مالک ہم تیرے فرشتوں کو گواہ بناتے ہیں، تیری ذات کو گواہ بناتے ہیں کہ آج سے ہم اس دنیا میں، اس ملک میں تیرے دین کو زندہ کرنے کے لیے رہیں گے، اللہ تو اپنے حبیب کو ہماری طرف سے بہتر بدلہ، بہتر جزا نصیب فرما، اللہ انہوں نے جو دکھ
درد جھیلے ان کے ان کو بہترین ان کو عالی مقام نصیب فرما کو جنت الفردوس نے وسیلہ عطا فرما جو جنت کا سب سے اونچا مقام ہے اور قیامت کے دن ہمیں ان کی شفاعت سے محروم نہ فرما ان کی شفاعت سے محروم نہ فرما ہم اس قابل تو نہیں ہے ہم اس قابل تو نہیں ہے یا میرے مولا میں تو انہیں کا کلمہ پڑھنے والے انہیں کا کلمہ پڑھا ہے تیری ذات میں شریک نہیں ٹھہرایا تجھے ایک مانا تیرے نبی کو آقا مانا اس کے درمیان اور بڑے مشہور ہیں ان کو تو نہ دے اور ہمیں معاف کر دے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. Is it up?